فخر کبھی بھی آپ کو عمل کرنے کے لیے نہیں کہے گا. جہاں فخر آیا عمل ختم ہو گیا. تو دیکھیے میں یہ کہوں گا کہ اسلام پر یا دین پر فخر کرنا یہ کہاں سے آتا ہے؟ آپ کو دیکھا جی کیا صحابہ فخر کرتے تھے؟ کوئی بھی صحابی نے کبھی یہ کہا کہ مجھے فخر ہے کہ مجھے اسلام مل گیا, میں مسلمان ہوں؟ ایک بھی نہیں ہے. تو یہ بدعت ہے. یہ کہنا کہ مجھے فخر ہے کہ میں مسلمان ہوں یہ بدعت ہے, سرتبا بدعت ہے, برائی ہے, ضلالت ہے, بلکہ میں کہوں گناہ ہے, گناہ. اس سے عمل کہاں سے نکلے گا؟ سب سے پہلے فخر پسندی کو مٹائیے, تب عمل نکلے گا. فخر پسندی تو قاتل ہے عمل کی, قاتل, کلر. اب دیکھیں فخر جو لوگ کرتے ہیں کس بات پہ کرتے ہیں؟ فخر کرتے ہیں تاریخ پر, تاریخ پر. یعنی پولیٹیکل عظمت بنا رکھی ہے مسلمانوں, وہ بھی یعنی خود ساختہ ہے. وہ بھی مسلمانوں کو جس تاریخ پر فخر ہے وہ تاریخ وہ بھی ان کی اپنی بنائی ہوئی ہے, ریئل تاریخ نہیں ہے وہ جس پر وہ فخر کرتے ہیں. تو بہرحال فخر کرتے ہیں تاریخ پر, خدا پر, رسول تھوڑی فخر کرتے ہیں. تو جب تاریخ پر فخر کریں گے کیا ہوگا؟ تاریخ آپ سے کہے گی کہ عمل کرو. آپ خدا کو لے کر سوچیں گے تب عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا, کیونکہ خدا جو ہے وہ آپ سے سوال کرے گا. خدا کے سامنے آپ اکاؤنٹیبل ہیں. رسول کو لے کر سوچیں گے اپنے دین کو, تو رسول کی کو ماڈل بنائیں گے, رسول کے احکام کو سوچیں گے. تو مسلمان اٹکے ہوئی اپنے قومی تاریخ پر, مسئلہ یہاں ہے. مسلمان اٹکے ہوئی اپنی قومی تاریخ پر, وہ پہنچے نہیں خدا تک, رسول تک پہنچے نہیں. وہ جس کی شکل یہی ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ تم جو ماڈل ہے اسلام میں وہ صحابہ کرام ہے. یہ سوچو کہ تمہارا جو دین ہے صحابہ کہاں اس کا نمونہ ملتا ہے؟ نہیں ملتا تو چھوڑو اس کو, اس کو باطل سمجھو, باطل سمجھ کے اس کو دور ہو جاؤ. تو جب تک صحابہ کے ماڈل سے جج کا مزاج نہیں آئے گا تب تک مسلمانوں کی اصلاح نہیں ہو سکتی ہے.